جی السلام علیکم، کیسے ہیں تمام دوست؟ سرائیکی رنگ چینل کے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں ہمارے دوست، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو اپنے دوستوں کے پاس شیئر کریں، لائک کریں اور ہمیں اپنا کمنٹس بھی دیں کہ آپ کو ہمارا چینل کیسا لگ رہا ہے۔ تو یہ آڈیو ویڈیو ٹیسٹنگ موڈ پہ میں نے لگایا ہوا تھا، تو یوٹیوب پر میں نے کہا یہ چیک بھی ہو جائے گا اور ہمارے ناظرین کو ہماری کوالٹی کا بھی پتہ چل جائے گا۔ ابھی یہ ہم بہتر سے بہتر کوالٹی کرنے میں مصروف ہیں۔ تو اقبال لشاری صاحب ہمارے ساتھ ایک معاہدے پر کام کر رہے ہیں کہ بلوچ پروڈکشن ان کا چینل ہے، تو اس چینل کو ہم اپنے اسٹوڈیو سے آپ کو لائیو دکھائیں گے، تمام ناظرین کو، جتنے بھی یوٹیوب کے ہمارے سبسکرائبر ہیں بلوچ پروڈکشن کے، تو انہیں ہمارے اسٹوڈیو سے ہم آپ کو لائیو لے کے چلیں گے، دکھائیں گے۔ سنگر اقبال لشاری جو اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے، ان کے ساتھ اور سنگر بھی یہاں کافی سارے ہوں گے جو فرداً فرداً تقریباً ہر دوسرے تیسرے آپ کو نئے سے نئے سنگر دکھائیں گے، سنائیں گے۔ اور ایک اور بات، ہمارے دو تین دوست ہیں، اقبال لشاری صاحب کا چینل جو ہے وہ ہے بلوچ پروڈکشن، اور اس کے علاوہ جہانزیب بوسن صاحب ہیں، ان کا ہے نیو نور ایچ ڈی، اور اقبال لشاری صاحب ہیں یا ایک عابد پرہار صاحب۔